بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ چینل یونی ٹریول اور میں ہوں حافظ محمد طہٰ آج ایک بہت ہی خاص ویڈیو تیار کر کے لایا ہوں بہت دیر سے مختلف ہمارے سامعین اور ناظرین یہ سوال کرتے آ رہے ہیں کہ اس عمر پیکج کی کوئی ایسی ریزنیبل اور سستی ترکیب بتائیے کہ ہم بسہولت ایک عمرہ کر سکیں اور اس میں ہمیں اپنے کم سے کم اخراجات میں تمام مناسک بھی اور وہاں کی رہائش وہاں سے تبرکات اور وہاں سے گفٹ لے کر واپس بھی آ سکیں تو یہ اس کے لیے بہت ہی عمدہ ایک مڈل کلاس لوگوں کے لیے خصوصی طور پر تیار کردہ نہایت مناسب اور سستا عمرہ پیکج ویڈیو لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں آج ان اہم مگر چھوٹی چھوٹی ٹپس کا ذکر کروں گا جو بظاہر چیزیں تو بہت عمومی ہیں اور ہم دوران عمرہ ان کا خیال بھی نہیں کرتے لیکن تھوڑی سی احتیاط کر لینے سے اور ان ہدایات پر عمل کر لینے سے ہم نہ صرف اپنا عمرہ آسان کر لیں گے بلکہ 70 سے 80 ہزار روپے تک بچت بھی کر سکیں گے جیسے ایئر ٹکٹ روانگی سے تقریباً 1 ماہ قبل بک کرا لیا جائے تو یہ تقریباً 8 سے 10 ہزار روپے سستا پڑے گا ڈائریکٹ فلائٹ کے بجائے ان ڈائریکٹ فلائٹ کو ترجیح دی جائے تو یہ بھی 10 سے 12 ہزار روپے کی بچت ہوگی ہوٹل مکہ میں اور مدینہ میں نسبتاً فاصلے پر لیں حرم سے شٹل سروس کو ترجیح دیں تو یہ بھی 8 سے 10 ہزار کی یقینی بجت کا باعث ہوگا اسی طریقے سے ٹرانسپورٹ میں کبھی بھی ٹیکسی کو پریفر نہ کریں بسیں زیارات اور دیگر مقامات کے لیے مکہ اور مدینہ میں دستیاب ہوتی ہیں اس سے بھی کافی بچت ہوگی قصر یا حلاقہ کے لیے یعنی سعی مکمل کرنے کے بعد عمرے کا آخری رکن سر کا گنجا کرانا یا بال کٹانا اس میں کسی باربر کی خدمات حاصل کرنے سے بہتر ہے آپ خود اپنے ساتھ استرا یا سیفٹی اور چھوٹی قینچی سے یہ کام لیں اس کے علاوہ تبرکات میں صرف کھجوریں مدینہ سے خریدیں اور زمزم ساتھ لیں باقی سعودی عرب میں شاپنگ نہ کریں تسبیح ٹوپی جائے نماز خوشبو مسواک وغیرہ اپنے ملک سے ہی خرید لیں اگر تحائف خریدنے ہوں تو 3 ریال اور 5 ریال والی شاپس مکے میں بھی ہیں اور مدینے میں بھی وہاں سے ضروری چیزیں خریدیں اس طرح اچھی خاصی رقم آپ کی اس عمرے کے پورے ٹور میں بچت کا باعث بنے گی تو یہ تھی آج کی ویڈیو اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ